شب برات کے حوالے سے الفرڈ کے اسلامک سینٹر میں ذکر و درود کی محفل کا انعقاد کیا گیا، جس میں لوگوں کی کثیر تعداد اس روحانی محفل میں شریک ہوئی۔ تفصیلات بتائیں گے سلیم صابری۔ ایسٹ لندن کے علاقے الفرڈ کے اسلامک سینٹر میں 15 شبان کے حوالے سے ذکر و درود کی محفل کا انعقاد کیا گیا۔ جس میں لوگوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ روحانی محفل کا خصوصی بیان حضرت مولانا شیخ عثمان نے کیا۔ انہوں نے اپنے خطاب میں فرمایا کہ احادیث اور روایات میں 15 شبان کی بہت زیادہ فضیلت بتائی گئی ہے۔ اس رات اللہ پاک اپنے فضل و کرم سے لوگوں کی کثیر تعداد کو جہنم سے چھٹکارا دیتے ہیں۔ This is a night that traditionally all our scholars have encouraged everyone to spend time in reading Quran and doing nawafil and studying the deen, alhamdulillah. It's a night that Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah, showers down mercy and blessing, inshallah, alhamdulillah. So they say, nafahat, to expose yourself to goodness, inshallah, ta'ala. And inshallah, this is a night, please do expose yourself to the divine gifts from Allah subhanahu wa ta'ala. آج کی رات ماشاء اللہ عبادت کرتے تھے، پوری پوری رات وہ قبرستان کے اندر پوری پوری رات وہ اللہ تعالیٰ کی ذکر کے اندر لگاتے تھے۔ ماشاء اللہ ہمارے ولی اللہ وہ بھی ماشاء اللہ اپنے سکون کے ساتھ اللہ کے ذکر کے اندر معمول رہتے تھے۔ آج کی رات ماشاء اللہ جتنی استغفار ہو سکتی ہے کریں، جتنی ہم مسلمانوں کے لیے دعا کر سکتے ہیں کریں۔ محفل کے اختتام پر خصوصی ذکر کیا گیا۔